आकाशवाणी से पेश है खबरनामा। आदाब। खबरनामे के साथ मैं शबाना रहमान। पहले इस वक्त की खास खबरें। महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली इंतखाबात के साथ साथ 46 असेंबली सीटों और 2 पार्लिमानी हलकों के जिमनी इंतखाबात के वोटों की गिनती शुरू हो गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म के मंत्र की वजह से भारत आलमी सतह पर पहुंच गया है। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के फौजदारी हशमनी मामले में एक जज ने सजा को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया है। और चिराग शेट्टी और सत्विक साईराज रानकी रेड्डी की भारतीय बैडमिंटन जोड़ी आज शेंज़ेन चाइना मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट 2024 के मर्दों के डबल्स के सेमीफाइनल में जनूबी कोरिया की जोड़ी का सामना करेगी। अब खबरें तफसील से। महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली के लिए डाले गए वोटों की गिनती शुरू हो गई है। गिनती का ये अमल दोनों रियासतों में सुबह 8 बजे डाक से भेजे गए वोटों की गिनती के साथ शुरू हुआ, जिसके बाद ईवीएम्स पर डाले गए वोटों की गिनती शुरू की गई। महाराष्ट्र में सभी 288 असेंबली सीटों के वोटों की गिनती की जा रही है। इन सीटों पर पोलिंग इस महीने की 20 तारीख को वाहिद मरहले में की गई थी। रियासत में नांदेड़ लोकसभा सीट के जिमनी चुनाव के वोटों की गिनती भी जारी है। पूरी रियासत में 288 गिनती मरकज कायम किए गए हैं और नांदेड़ लोकसभा हलके के वोटों की गिनती के लिए एक अलग मरकज कायम किया गया है। इसके अलावा असेंबली की वोटों की गिनती की निगरानी के लिए 288 मुशाहिदीन मुकर्रर किए गए हैं, जबकि 2 मुशाहिदीन नांदेड़ लोकसभा सीट के वोटों की गिनती की निगरानी के लिए तैनात किए गए हैं। खुशअसलूबी और नज्म नसक के साथ गिनती का अमल जारी रहे, इस बात को यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी के वसी इंतजामात किए गए हैं। मरकजी, रियासती और मुकामी हिफाजती दस्ते गिनती मरकजों पर तैनात किए गए हैं। उधर झारखंड में भी सभी 81 असेंबली सीटों के वोटों की गिनती का अमल पुरअमन तौर पर जारी रखने के लिए वसी इंतजामात किए गए हैं। हर एक गिनती मरकज पर 3 जुमरों में मुश्तमिल हिफाजती इंतजामात किए गए हैं। आला इंतखाबी अफसर के रवि कुमार ने कहा है कि रियासत के जिला दफ्तरों में 24 गिनती मराकज कायम किए गए हैं। आज 2 लोकसभा और 13 रियासतों के 46 असेंबली हलकों के जिमनी इंतखाबात के वोटों की गिनती भी की जा रही है। ये लोकसभा सीटें हैं केरला में वायनाड और महाराष्ट्र में नांदेड़। उत्तर प्रदेश की 9 असेंबली सीटों के लिए वोटों की गिनती की जा रही है। राजस्थान की 7, मगरबी बंगाल की 6, आसाम की 5, बिहार और पंजाब में 4-4, कर्नाटक में 3, मध्य प्रदेश और केरला में 2-2 और गुजरात, छत्तीसगढ़, मेघालय और उत्तराखंड में 1-1 सीट पर डाले गए वोटों की गिनती की जा रही है। सिक्किम में बरसरे इक़्तिदार सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चे ने 2 असेंबली सीटें सोरेंग, चाखोंग और नांची सिंघी थंग सीट पर बिला मुकाबला हासिल की हैं। महाराष्ट्र और झारखंड असेंबली सीटों के लिए डाले गए वोटों की गिनती के रुझानात कुछ इस तरह हैं। महाराष्ट्र में 288 सीटों में से 35 सीटों के रुझानात दस्तयाब हैं। महायुति इत्तेहाद में बीजेपी 21 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि एकनाथ शिंदे की कयादत वाली शिवसेना 4 सीटों पर आगे चल रही है। अजीत पवार की कयादत वाली एनसीपी 3 सीटों पर सबकत लिए हुए है। महाविकास अघाड़ी में कांग्रेस 4 सीटों पर, एनसीपी शरद पवार ग्रुप 1 सीट पर और शिवसेना यूबीटी 1 सीट पर आगे चल रही है। आजाद उम्मीदवारों में 1 उम्मीदवार सबकत लिए हुए है और दीगर उम्मीदवारों में भी 1 उम्मीदवार आगे है। झारखंड में 81 सीटों में से 12 पर रुझानात दस्तयाब हैं। बीजेपी 8 सीटों पर, जबकि एनडीए इत्तेहाद एजेएसयू 1 सीट पर आगे है। बरसरे इक़्तिदार जेएमएम 3 सीटों पर आगे है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अब दुनिया पिछले 10 साल में उनकी हुकूमत की तरफ से इस्लाह, कारकर्दगी और यकसर तब्दीली के मंत्र पर अमल दरामद के सबब भारत की दिफाई अहमियत का एतराफ कर रही है। वजीर आजम ने ये बात वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के वसीले से एक तकरीब से खिताब करते हुए कही, जिसका एहतमाम जर्मनी के स्टटगार्ट शहर में एक मीडिया हाउस ने किया था। इस तकरीब का मौजू था भारत जर्मनी पायदार तरक्की के लिए एक नक्शे राह। जनाब मोदी ने कहा कि भारत दुनिया में सबसे तेजी से उभरती हुई मईशत है और हर मुल्क तरक्की के लिए भारत के साथ इश्तराक करना चाहता है।
آج بھارت دنیا کی فاسٹیسٹ گروئنگ لارج اکانومی ہے. دنیا کا ہر دیش وکاس کے لیے بھارت کے ساتھ ساجھیداری کرنا چاہتا ہے. جرمنی کا فوکس آن انڈیا ڈاکیومنٹ بھی اس کا بہت بڑا اداہرن ہے. اس ڈاکیومنٹ سے پتا چلتا ہے کہ کیسے آج پوری دنیا بھارت کی اسٹریٹجک امپورٹنس کو ایکنالج کر رہی ہے. دنیا کی سوچ میں آئے اس پریورتن کے پیچھے بھارت میں پچھلے 10 سال سے چل رہے ریفارم، پرفارم، ٹرانسفارم کے منتر کی بڑی بھومکا رہی ہے. جناب مودی نے کہا کہ ان کی حکومت نے کاروبار میں آسانی کو فروغ دینے کے لیے لال فیتہ شاہی کا خاتمہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ بھارت نے ملک میں بینکنگ نظام کو مستحکم بنایا ہے تاکہ ترقی کے لیے کم شرح سود پر اثاثہ دستیاب ہو. وزیر اعظم نے خاص طور پر کہا کہ ایک مضبوط بنیاد ڈالی گئی ہے جس پر وکست بھارت کی عظیم الشان عمارت تعمیر کی جائے گی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جرمنی بھارت کی ترقی کے سفر میں ایک قابل انحصار شراکت دار ہوگا. بھارت نے ہر سیکٹر میں نئی پالیسیز بنائی، تیز گروتھ کے لیے خود کو تیار کیا، ایز آف ڈوئنگ بزنس میں سدھار کیا، 30,000 سے زیادہ کمپلائنس ختم کیے، کمپلیکیٹڈ ٹیکس سسٹم کو بدلا. بھارت میں ایک ایسی مضبوط نیو تیار ہوئی ہے جس پر وکست بھارت کی بھویہ عمارت کا نرماण ہوگا. جناب مودی نے کہا کہ پچھلے کچھ برسوں میں بھارت اور جرمنی کے درمیان باہمی شراکت داری کو لگاتار استحکام حاصل ہوا ہے. انہوں نے خاص طور پر کہا کہ 1800 سے زیادہ جرمن کمپنیاں بھارت میں کام کر رہی ہیں اور ان کمپنیوں نے پچھلے 3 سے 4 سال کے دوران $15 ارب کی سرمایہ کاری کی ہے. جناب مودی نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان دو طرفہ تجارت تقریباً $34 ارب تک پہنچ گئی ہے اور آئندہ برسوں میں اس تجارت میں مزید اضافہ ہوگا. دونوں دیشوں کے بیچ آج قریب $34 بلین کا بائیلیٹرل ٹریڈ ہوتا ہے. مجھے وشواس ہے آنے والے سالوں میں یہ ٹریڈ اور بھی زیادہ بڑھے گا. میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ بیتے کچھ سالوں میں بھارت اور جرمنی کی آپسی پارٹنرشپ لگاتار سشکت ہوئی ہے. یہ خبرنامہ آکاشوانی سے نشر کیا جا رہا ہے. لوک نرنय. مہاراشٹر اور جھارکھنڈ ودھان سبھا چناؤ اور وبھن راجیوں کے اپ چناؤوں کے پرینام 23 نومبر صبح 9 بجے سے. مت گणنا کی پل پل کی خبر، ہر سیٹ کی سٹیک جانکاری، سنوادداتاؤں سے تازہ حال اور وشیشجوں دوارا نتیجوں کا وشلیشن. آکاشوانی گولڈ سہت अन्य फ्रीक्वेंसी पर सुनिए लोक निर्णय. सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि ओडिशा की तारीख का कलिंग जंग बाब दुनिया को अमन की राह दिखा सकता है. कल नई दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में 3 रोजा ओडिशा पर्वा प्रोग्राम का इफ्तिताह करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि कलिंग जंग चंद अशोका और धर्म अशोका में बदल गई थी. सदर जमहूरिया ने कहा कि ये जंग लोगों को दर्ज देती है कि तरक्की के लिए अमन निहायत अहम है. सदर जमहूरिया ने इस बात को भी उजागर किया कि आज दुनिया के कुछ हिस्से तनाज़ात का शिकार हैं. सदर जमहूरिया ने कहा कि ओडिशा की सकाफत का सबसे अहम पहलू तहम्मुल है. सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने लोगों पर इस बात के लिए जोर दिया कि मोहब्बत और रवादारी के साथ वो मुल्क और ओडिशा के लिए अपनी बेहतरीन सलाहियतों को बरोए कार लाएं. सदर जमहूरिया ने कहा कि ओडिशा पर्वा ने ओडिशा के फनून, अदब, रक्स, मौसीकी और खानों की मालामाल सकाफत से रोशनास कराने में अहम रोल अदा किया है. मणिपुर हुकूमत के लिए सिक्योरिटी मुशीर कुलदीप सिंह ने कल इम्फाल में रियासत की मौजूदा सूरत हाल पर एक जायजा मीटिंग की सदारत की. इस मीटिंग में फौज, बीएसएफ, सीआरपीएफ, आसाम राइफल्स और कानून नाफिज करने वाली दीगर एजेंसियों के सीनियर हुकाम ने शिरकत की. जायजा मीटिंग के बाद सिक्योरिटी मुशीर ने मुतला किया कि रियासत में सीएपीएफ की 90 इजाफी कंपनियां पहुंच चुकी हैं और सीएपीएफ की 70 और कंपनियां जल्द पहुंचने का इम्कान है. सानवी तालीम के मरकजी बोर्ड सीबीएसई ने मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम फॉर सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए अहल तलबा से ऑनलाइन दरख्वास्तें तलब की हैं. उसने सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम के लिए ऐसी बच्चियों से दरख्वास्तें तलब की हैं जिन्होंने 2024 में 10वीं का इम्तिहान पास किया और जो अब सीबीएसई से तस्लीम शुदा स्कूलों में 11वीं जमात में तालीम हासिल कर रही हैं.
اس کے علاوہ ان طلبہ سے بھی آن لائن درخواستیں طلب کی گئی ہیں جن کی 10ویں جماعت کے لیے اس سنگل گرل چائلڈ اسکالرشپ کو رینیو کیا جانا ہے جو 2023 میں دی گئی تھی۔ آن لائن درخواستیں داخل کرنے کی آخری تاریخ 23 دسمبر ہے۔ تفصیلات، اہلیت کے شرائط اور آن لائن درخواست فارم CBSE کی ویب سائٹ پر دستیاب ہے۔ بھارت کے 55ویں بین الاقوامی فلم فیسٹیول IFFI میں آج کئی دلچسپ پروگرام ہوں گے۔ کل 70 سے زیادہ فلموں کی کامیاب نمائش کو ملی عوام کی زبردست پذیرائی کے بعد آج بھی مزید 70 فلموں کی اسکریننگ ہوگی۔ اس کے علاوہ 3 فلمیں اوپن ایئر اسکریننگ کے تحت دکھائی جائیں گی۔ سبھی کی توجہ کریٹو مائنڈز آف ٹمارو تقریب پر ہوں گی جہاں 48 گھنٹے میں شروع سے آخر تک فلم تیار کرنے کا چیلنج کا اختتام ہوگا۔ اس سال 159 نوجوانوں کو CMOT چیلنج کے 13 فلم ساز زمروں کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ مقابلے کے شرکاء اب سے کچھ گھنٹے بعد اپنی فلمیں جمع کروائیں گے۔ آکاشوانی سے بات کرتے ہوئے مقابلے میں شامل مدن کامراج نے کہا کہ 48 گھنٹے میں فلم مکمل کرنا ایک چیلنج ہے لیکن وہ یہ موقع فراہم کیے جانے پر مشکور ہیں۔ My name is Madan Kamaraj. I'm here for the Creative Minds of Tomorrow challenge. I got selected in film editing and I'm working with Team Purple here. This is a 48-hour film challenge and it's been more than 20 hours. We still have like 19 hours left for the challenge to end. As a platform, it's a big thing to be able to showcase a talent here and to bond with like people from across the country. Me being from Chennai and my own teammates are from like Goa and from Maharashtra, Delhi. We have like people from Tripura and Assam. The bonding is like really good and we get to meet these people who are all not yet making it to the industry, like who want a chance to get into the industry, and in that way it's a good bonding session for us. وزیر اعظم نریندر مودی کل آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں ملک اور بیرون ملک کے لوگوں کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ ماہانہ ریڈیو پروگرام کا 116واں نشریہ ہوگا۔ امریکہ میں ایک جج نے صدر منتخب ڈونالڈ ٹرمپ کی ہش منی کیس میں سزا کے اعلان کو ان کی دوسری صدارتی مدت کے سال 2029 کے ممکنہ اختتام تک ملتوی کر دیا ہے۔ جج جان میچن نے کہا ہے کہ وہ سزا کو مسترد کر سکتے ہیں تاکہ ٹرمپ جنوری میں قانونی پیچیدگیوں کے بغیر اپنا عہدہ سنبھال سکے۔ بیڈمنٹن میں چین کے شنزان میں جاری چائنا ماسٹرز 2024 ٹورنامنٹ کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں چراغ شیٹی اور ستوک سائراج رانکی ریڈی کی بھارتی جوڑی کا مقابلہ آج جنوبی کوریا کی جوڑی سے ہوگا۔ اس سے پہلے کل شنزان میں بھارتی جوڑی نے ڈنمارک کی جوڑی کو کوارٹر فائنل میچ میں 21-16 اور 21-19 سے شکست دی۔ یہ تھی خبریں۔ اب اخبارات کے آئینے کے ساتھ ہیں ضمیر رضوی۔ شکریہ شبانہ۔ قومی راجدھانی دلی سے شائع ہونے والے آج کے بیشتر اردو اخبارات نے الگ الگ خبروں کو اپنی شہ سرخی بنایا ہے۔ روزنامہ راشٹریہ سہارا نے گیانا کی پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس سے وزیر اعظم نریندر مودی کے خطاب کو پہلی بڑی خبر بنایا ہے اور ان کے اس بیان کو نمایاں کیا ہے کہ بھارت ہر ملک کی اہمیت کو تسلیم کرتا ہے اور سبھی کی شمولیت کے بغیر عالمی اہداف کا حصول ممکن نہیں ہے۔ وزیر اعظم مودی نے 5 دنوں میں 31 عالمی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ روزنامہ ملاپ نے صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کے ذریعے حیدرآباد میں ثقافتی میلے لوک منتھن کا افتتاح کیے جانے کی خبر کو شہ سرخی بناتے ہوئے ان کے اس بیان کو اہمیت دی ہے کہ بھارت کو ترقی یافتہ ملک بنانے کے لیے شہریوں میں ملک مقدم کا احساس پیدا کرنا ضروری ہے۔ روزنامہ ہندوستان ایکسپریس سمیت آج کے کئی اخباروں کی سرخی ہے کہ وزیر داخلہ امت شاہ نے دلی میں امن و قانون کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ روزنامہ ملاپ نے چھتیس گڑھ کے سکما ضلع میں سیکورٹی فورسز اور نکسلیوں کے درمیان مٹبھیڑ میں 10 نکسلیوں کے ہلاک ہونے کی خبر کو پیش کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی جاپان اور فلپینز کے وزرائے دفاع کے ساتھ میٹنگ کی خبر کو بھی روزنامہ انقلاب، پرتاپ اور ملاپ سمیت کئی اخباروں نے اہمیت دی ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ مہاراشٹر اور جھارکھنڈ اسمبلی انتخابات کے ساتھ ساتھ 46 اسمبلی سیٹوں اور 2 پارلیمانی حلقوں کے ضمنی انتخابات کے ووٹوں کی گنتی شروع ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ اصلاحات، کارکردگی اور یکسر تبدیلی کے منتر کی وجہ سے بھارت عالمی سطح پر پہنچ گیا ہے۔ امریکہ میں ڈونالڈ ٹرمپ کے فوجداری ہش منی معاملے میں ایک جج نے سزا کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا ہے اور چراغ شیٹی اور ستوک سائراج رانکی ریڈی کی بھارتی بیڈمنٹن جوڑی آج شنزن چائنا ماسٹرز بیڈمنٹن ٹورنامنٹ 2024 کے مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں جنوبی کوریا کی جوڑی کا سامنا کرے گی۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ ختم ہوا۔